अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारिड़। बिल आखिर जी बिल्ली थैले से बाहर आ चुकी है। 27वीं तरमीम मुसवदे की मंजूरी हो गई। वफाकी काबीना का इजलास हुआ। शहबाज शरीफ साहब ने बाकू से ही शिरकत की। और ऐसे जैसे होता है ना कि कोई ऐसे ही काम है ना फजूल वाला कि भाई वीडियो लिंक के जरिए हो जाएगा, आने की जरूरत क्या है, आइन के साथ ही तो छेड़छाड़ करनी है ना। आइन क्या है, एक मुसवदा या एक वो कागज का टुकड़ा ही तो है ना, तो क्या जरूरत है बाकू जरा मजे लिए जाएं, उधर से ही मंजूरी दे देते हैं, उधर से ही वीडियो लिंक के जरिए इजलास कर लेते हैं। तो बहरहाल ये तमाशा तो पहली बार दुनिया ने देख लिया कि वीडियो लिंक के जरिए 27वीं तरमीम, इंतहाई अहम तरमीम जिसमें पाकिस्तान के आइन का पोस्टमार्टम हो रहा है, उसकी तरमीम हो गई। और अलमिया ये है कि मुसवदा उसके बावजूद मंजर आम पर नहीं आया। वफाकी काबीना ने मंजूरी दी, जाहिर है कोई मुसवदा होगा उसकी ही मंजूरी दी गई होगी, लेकिन मुसवदा ताहाल मीडिया पर या आगे पीछे नहीं आया। अगरचे हमारे पास आ चुका है, हमारे पास ये मुसवदा और उसके अंदर 50 के करीब जो तरामीम हैं, फील्ड मार्शल के हवाले से, फिर चेयरमैन जॉइंट चीफ के हवाले से, फौज के हवाले से, यानी जो वो जिसे कहते हैं ना कि ये तरमीम एस्टैब्लिशमेंट ला रही है, और एस्टैब्लिशमेंट के लिए जो और आर्टिकल 243 के अंदर क्या है, वो चीज़ें हमारे पास बड़ी अहम आ चुकी हैं, वो आपके सामने रखनी है। बाकी तो ज़ाहिर है फजूलियात ही है ना कि मशीरों की तादाद, गैर मुंतखब मशीरों की तादाद 5 नहीं 7 होनी चाहिए। तो वो तो सारी चीज़ें हैं ना, वो तो जिसे कहते हैं ना एक होता है मेन कोर्स, बाकी सैलड रायता, यानी वो तो ऐसे ही है ना। लेकिन जो असल चीज़ है उस पर भी हम बात करेंगे। हलचल यहाँ पे शुरू हो चुकी है। यहाँ हमारी लेफ्ट साइड पे मीडिया की गाड़ियाँ जो हैं वो खड़ी हुई हैं, और इसी तरह से आज ही अगरचे किसी को नहीं पता ना पाकिस्तानी को कि जो उनके आइन के अंदर छेड़छाड़ हो रही है उसके अंदर क्या है, लेकिन आज इस सेनेट के अंदर ये बिल पेश कर दिया जाएगा। और हैरान कुन तौर पे नून लीग तो छुपा ही रही है ना मुसवदा, और पीपल्स पार्टी ने मना कर दिया है कि ये मुसवदा जो है वो किसी को कोई देख ना पाए, यानी इस तरह का ये मुसवदा कोई देख ना पाए। तो किस तरह से चोरी चुपके तरमीमें हो रही हैं। मेरे साथ नौजवान सहाफ़ी अताउर रहमान कोहिस्तानी साहब मौजूद हैं। इन्होंने भी काफ़ी यहाँ पे मालूमात इकट्ठी की है। मैं चाहूँगा कि बिना वक्त ज़ाया किए आपके सामने यह मालूमात रखें, और फिर जो मेरे पास भी मुसवदा आ चुका है फील्ड मार्शल के हवाले से, फौज के हवाले से, 4 स्टार का ओहदा, कौन से 4 स्टार का ओहदा ख़त्म हो रहा है, उस हवाले से भी हम बात करेंगे। जी कोहिस्तानी साहब, ये क्या हो रहा है? बहुत शुक्रिया जी फैसल साहब, यही हो रहा है जो आप देख रहे हैं और मुसलसल आप कवर कर रहे हैं। यहाँ से बेसिकली जो आप कह रहे हो कि जो मुसवदा है वो हमारे सामने आ गया है, और उस मुसवदे में 48 आर्टिकल्स में मुख्तलिफ तरामीम जो है वो तजवीज़ है, तो वो थोड़े सामने रख लेते हैं अपने नाज़रीन के लिए जल्दी से। तो जो सबसे पहला है वो है सुप्रीम कोर्ट से अलहदा एक नई वफाकी आइनी अदालत कायम करने की शिक है, और उसका जो है वो सदर मुकाम इस्लामाबाद होगा। फैसल तारड़ साहब, इसके साथ साथ ज़रा जल्दी बता देते हैं, तफसरा बाद में करते हैं कि कौन कौन से है। वफाकी आइनी अदालत की जज की जो उम्र होगी 68 बरस की उम्र में वो रिटायर्ड होंगे, ये एक अंदर है। और इसके अलावा आइनी अदालत को वफाक और सूबों के दरमियान तनाज़ात सुनने का इख्तियार होगा, ठीक है। इसके अलावा आइन के आर्टिकल 184 को ख़त्म करने की भी तजवीज़ है। इसके साथ साथ आर्टिकल 175 में भी वफाकी आइनी अदालत की क़याम की तरमीम है। सुप्रीम कोर्ट का आर्टिकल 84 वही है ना जिसके जरिए सू मोटो इख्तियार होता है कि आज खुद नोटिस लिया जाता है 184(3) के तहत, मेरे ख्याल से उसको भी ख़त्म कर रहे हैं। जी बिल्कुल ऐसा ही है। वफाकी आइनी अदालत और सुप्रीम कोर्ट के फैसले एक दूसरे पर लाजिम नहीं होंगे, ये भी बाकायदा तौर पर मुसवदे का हिस्सा है। इसके साथ साथ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की तश्कील दोनों अदालतों के चीफ जस्टिस बतौर अरकान, ठीक है। और इसके अलावा आर्मी चीफ को चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस का इजाफी ओहदा दिया गया है, और इसके अलावा फील्ड मार्शल को कौमी हीरो का दर्जा देने और ताहयात मराहत देने की भी तजवीज़ शामिल है। इसको जरा क्योंकि ये मैं ये एक दफ़ा बोल दूँ, हाँ। और इसके अलावा आर्टिकल 206 में तरमीम, सुप्रीम कोर्ट या आइनी अदालत में तकर्री से इनकार पर जज रिटायर्ड तस्वर होगा। इसके अलावा इसके अलावा है आर्टिकल 186 और 191A
حذف کرنے کی بھی تجویز ہے. آئینی عدالت کا ایڈوائزری دائرہ کار بھی متعین کیا جائے گا. یہ کچھ جو ہے نکات میں نے آپ کے سامنے رکھے ہیں. اور آج جیسے کہ فیصل طارٹ صاحب نے کہا کہ سینٹ میں باقاعدہ طور پر جو ہے وہ 27ویں ترمیم کے اوپر پیش بھی کی جا سکتی ہے اور بحث مباحثہ تو بہت پہلے سے جاری ہے. اب بحث مباحثہ کہاں پہ جاری ہے؟ کل سے کل بھی بحث مباحثہ ہوئی ہے, میں وہی بول رہا ہوں. نہیں بحث مباحثہ تو میں کہہ رہا ہوں فضول جاری ہے نا. یہ بحث ہو رہی ہے مسودہ کدھر ہے, مسودے میں کیا ہے, مسودے میں کیا نہیں ہے. ہمیں یعنی لوگ ڈرے ہوئے ہیں, سہمے ہوئے ہیں کہ ہم کٹ پتلی کی طرح استعمال ہو رہے ہیں. بحث مباحثے سے مراد ہوتی ہے کہ ایک ترمیم پیش کی جائے, اس کا پھر تیا پانچا کیا جائے, اس کا پوسٹ مارٹم کیا جائے کہ بھائی اس کے اندر کیا ہے کیا نہیں ہے, ملک کے لیے فائدہ یا نقصان ہے. یہ تو فضول جسے کہتے ہیں نا بحث و بکواسیات وہی ہے. بالکل. اس کے ساتھ ساتھ 27ویں ترمیم پہ بات کریں گے. بیچ میں ایک چھوٹی سی اور خبر دے دیں کہ اسلام آباد کی عدالت نے جو ہے وہ علیمہ خان اور عظمیٰ خان کے وارنٹ گرفتاری بھی جاری کر دیے ہیں. جج طاہر عباس سپرا کا علیمہ خان اور عظمیٰ خان کو گرفتار کر کے پیش کرنے کا حکم بھی سامنے آیا ہے. ابھی 27ویں ترمیم پہ بات کریں گے. خبر میں نے کہا بیچ میں یہ رکھ لیتے ہیں تاکہ ناظرین بھی اپڈیٹ رہیں اس حوالے سے. اب بتائیے گا جی, یہ جو آپ کے سامنے میں نے مسودے کے کچھ جو نکات ہیں وہ میں نے آپ کے سامنے رکھے, کس طرح آپ دیکھ رہے ہیں ان مسودوں کو, اور یہ جو آرٹیکلز ہیں ان میں کیا ہے یہ بھی ہم تفصیل کے ساتھ بتائیں گے. دیکھیں ایم کوہستانی صاحب جو چیز ہے نا وہ ہے آرمی چیف سے جڑی ہوئی. ٹھیک ہے, باقی تو بس ایسے ہی ہے نا, جس پر کل مولانا فضل الرحمان صاحب نے بھی کہہ دیا تھا اگر انتظامی نوعیت کا معاملہ ہوا تو پھر ہمیں بھی کوئی نہیں اعتراض ہوگا, اگر سیاسی نوعیت کا معاملہ ہوا تو پھر ہم جو ہے اعتراض کریں گے. پیپلز پارٹی نے کہہ دیا تھا باقی ہر چیز پر اعتراض ہے بھائی, فیلڈ مارشل والے معاملے پر 243 والے معاملے پر ہمیں کوئی اعتراض ہی نہیں ہے. نون لیگ نے تو کہا ہی نہیں نا, انہوں نے تو کہا ہی نہیں کہ کسی چیز پر ہمیں اعتراض ہے. وہ کہتے ہیں بھائی ہر چیز قابل قبول ہے, حالانکہ مسودہ انہوں نے نہ پڑھا ہے نہ ان کے وزراء کے پاس ہے. آپ دیکھیں نا چیف آف جوائنٹ چیف جو ہوتے تھے وہ تمام سروسز چیف کے چیف جو 4 سٹار جیسے سائر شمشاد مرزا ہیں, ابھی 27 نومبر کے بعد وہ عہدہ خالی ہو جائے گا اور ایک نیا عہدہ تشکیل دیا جا رہا ہے جسے جو آرمی چیف کے لیے ہوگا. یعنی آرمی چیف 4 سٹار جنرل تو ہوں گے لیکن ساتھ ہی چیف آف ڈیفنس فورسز بھی ہوں گے. یعنی صرف وہ آرمی کے چیف نہیں ہوں گے میرے خیال سے, پاکستان کے اندر جتنی فورسز ہیں ان کے بھی چیف ہوں گے. اور ساتھ میں عاصم منیر صاحب کیونکہ آرمی چیف تو ہیں ہی, وہ فیلڈ مارشل بھی بن گئے بھارت سے جنگ جیت کر, تو اب ان کے عہدہ کو ایک آئینی کور دے دیا جائے گا کہ بھائی وہ صرف یہ نہیں کسی ٹائم فریم تک ہیں, وہ تا حیات وردی میں رہیں گے, تا حیات وہ فیلڈ مارشل رہیں گے, قومی ہیرو کا درجہ انہیں دیا جائے گا. اور تا حیات وہ جو فیلڈ مارشل والا پروٹوکول ہوتا ہے, مراعات ہوتی ہیں, پتہ نہیں وہ کتنی مراعات ہیں, کیا پروٹوکول ہے کیا نہیں ہے, تا حیات جیسے کہتے ہیں نا کہ امر ہو جانا, کہتے ہیں نا امر ہو جانا, تا حیات جیسے وہ گاڑیوں کی ہوتے ہیں نا, کہتے ہیں لائف ٹائم ٹوکن پیڈ, یعنی لائف ٹائم اسائشات عہدہ قومی ہیرو جو ہے وہ ان کا یہ اعزاز دیا جائے گا. بہرحال بڑی اچھی بات ہے. آرٹیکل 184 کا آپ کو بتاتا ہوں, جس میں میں نے آپ کو کہا کہ آرٹیکل 184 کے حوالے سے جو ہے وہ بات کی گئی ہے اس ترمیم کے اندر, سوری تنازع میں بول رہا ہوں, اس ترمیم کے اندر. اور اس کے علاوہ 189 آرٹیکل میں بھی ترمیم کی تجویز پیش ہے. 140 کے حوالے سے میں نے آپ کو بتایا 140 میں نچلی سطح تک جو ہے وہ اختیارات دیے جائیں گے بلدیاتی ایک نظام کے تھرو, وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے تھرو الیکشن ہوں گے اس کی زیر نگرانی. تو اب مجھے بتاؤ یہ نچلی سطح کون سی نچلی سطح کی بات ہو رہی ہے جناب فیصل طارٹ صاحب؟ یہ نچلی سطح وہی ہے جہاں تک پاکستان کی اکانومی چلی گئی ہے, یہ نچلی سطح وہی ہے جہاں تک پاکستان کی اخلاقیات چلی گئی ہیں, جہاں تک پاکستان کی جمہوریت چلی گئی ہے. پاکستان کے لوگ بے وقوف نہیں ہیں, سمجھدار ہیں, پاکستانی اچھی طرح سے جانتے ہیں. کوہستانی صاحب اگر یہ پاکستانیوں کے فائدے کے لیے ترمیم ہو رہی ہے, پاکستانیوں کو نہیں پتا, اگر پاکستانیوں کے لیے فائدے کے لیے کوئی کام واقعی ہو رہا ہے جو کہ 73 74 77 78 سال ہسٹری کے اندر پہلی دفعہ ہو رہا ہے تو پاکستانیوں کو تو پتہ ہونا چاہیے. تو لہٰذا اگر یہ چھپا کر کیا جا رہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس میں اشرافیہ کے وہ کھانے کا مینیو تو یہ ہو سکتا ہے آئین کہ جب چاہے اس کو تبدیل کر دیں اپنے فائدوں کے لیے, تا حیات ہیرو بن جائیں. ہیرو تو وہی ہوتا ہے ظاہر ہے, پھر بغیر ان چیزوں میں ہم نہیں پڑھتے کیونکہ پاکستان کا المیہ یہ ہے کہ یہاں پہ اگر کچرے کو کچرا کہیں نا, برے کو برا کہیں,
لوگ آپ کو غدار ڈکلیئر کر دیں گے، اور اگر آپ کچرے کی گند کی جو گندا نظام ہے اس کی تعریفیں کرنا شروع کر دیں گے تو پھر لوگ آپ کو محب وطن سمجھیں گے۔ یہ چیزیں ہمارے پاس ہیں، ہم اگلے ویلاگ میں ڈسکس کر لیں گے۔ یہ ویلاگ کافی لمبا ہو چکا ہے کوہستانی صاحب، اور ناظرین کو ہم اگلے ویلاگ میں مزید تفصیلات بھی دکھائیں گے۔ پیچھے ہلچل شروع ہو چکی ہے، پارلیمنٹ کا اجلاس، 27ویں ترمیم، قوم کا کس طرح سے مذاق اڑایا جا رہا ہے، یہ ساری چیزیں ہم آپ کے سامنے رکھتے رہیں گے۔ کوہستانی صاحب بہت شکریہ، پاکستان زندہ باد۔